نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون وقال النبي صلى الله عليه وسلم الجهاد ماض إلى يوم القيامة أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم میرے محترم دوستوں اور بزرگوں آج پوری دنیا میں ایک عظیم فلسطینی حری مجاہد ڈاکٹر اسماعیل ہنیہ شہید نور اللہ مرقدہ کی ایران میں المناک شہادت کے خلاف پوری دنیا سراپا احتجاج ہے اور ملت کفر جس طرح یکسپ ہو کر مسلمانوں کو گاجر اور مولی کی طرح فلسطین میں کاٹ رہا ہے ہمارے ایران کی ذمہ داری ہے کہ ہم ان قوتوں کو اپنی بساط اور طاقت کے مطابق جوابی حملہ دیں ہم ان قوتوں کا معاشی بائیکاٹ کر کے ان کی کمر توڑیں اور میں اہل یار کراچی کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں جس طرح کراچی کے ضرورت مند مسلمانوں نے پاکستان بھر کے ضرورت مند مسلمانوں نے پیپسی کا کوکا کولا کا کے ایف سی کا اور میکڈونلڈ کا اور اسرائیل کی تمام مصنوعات کا بائیکاٹ کر کے ان تمام مارچ سے ان کو نکال باہر کیا ہے آج کیا وجہ ہے کہ یہ معاشی طور پر کمزور ہو چکے ہیں ان کی کمر ٹوٹ چکی ہے لیکن ہم نے تھوڑی سی ہمت اور دکھانی ہے تھوڑا سا حوصلہ ہم نے اور دکھانا ہے اور ان چیزوں کا ان خودناش کی اشیاء کو اپنے لیے زہر قاتل سمجھتے ہوئے فلسطینی مظالم کو ہم نے یاد رکھنا ہے آج آپ کے سامنے ہے کہ ایک شخص جو پوری دنیا میں فلسطین کا مقدمہ لڑ رہا تھا ڈاکٹر اسماعیل ہنیہ شہید ایران میں فلسطین کا مقدمہ دنیا بھر کے مندوبین کے ساتھ دوحہ میں فلسطین کا مقدمہ لڑتا رہے اور میرے اور آپ کی خوش قسمتی ہے کہ قائد ملت اسلامیہ حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب آپ حضرات کا تعاون لے کر کئی بار دوحہ تشریف لے کر گئے قائد سندھ علامہ راشد محمود سونگو صاحب عید الاضحیٰ کے تیسرے دن وہاں دوحہ میں موجود تھے مکہ مکرمہ میں فلسطین کے حوالے سے کوئی آواز ہو جمعیت علماء اسلام صف اول میں فلسطینی مظلوم مسلمانوں کی مدد ہو جمعیت علماء اسلام صف اول میں یہ میرے اور آپ کی خوش قسمتی ہے سعادت ہے کہ آج ایک طرف پاکستان کی سیاسی جماعتوں کے قائدین ان کی زبان گم ہے لیکن میرے اور آپ کے قیادت نے اپنی سیاسی قربانی دے دی لیکن فلسطین کے مسئلے پر کبھی سمجھوتا اور کمپرومائز نہیں کیا کیا یہ حقیقت ہے یا نہیں ہے آپ کو ایران سے باہر کیا گیا آپ کو بلی کا مقام بنایا گیا لیکن جمعیت علماء اسلام نے فلسطین کے مقدمے کو اور بلی دی اپنی سیاسی دکانداری کو قربان کر دیا یہی وجہ ہے کہ کراچی سے لے کر چترال تک جمعیت علماء اسلام کی جیتی ہوئی سیٹ ہے مغربی استعمار کے لما پر جمعیت علماء اسلام سے چھینی گئی لیکن اس کے باوجود جمعیت علماء اسلام مسلمانوں کی امت مسلمہ کی فلسطینی مظلوم مسلمانوں کی توانا آواز بنی ہے ہم ان کی آواز بنتے رہیں گے اور انشاءاللہ رہتی دنیا تک جب تک فلسطینی مسلمان قبلہ اول کو آزادی نہیں دلا دیتے اور اسرائیل کو اس خطے سے تمہاری ہستی سے مٹا نہیں دیتے ہمارے مسلمان ہم اور آپ ان کے شانہ بچانا رہیں گے انشاءاللہ ہمارے رائے گھر بڑھاؤ